سفر معراج فضا سکرین بنے اور بیت المقدس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کے سلسلے میں قریش نے مجھے جھٹلایا تو اللہ تعالی نے بیت المقدس میرے سامنے کر دیا اور میں دیکھ دیکھ کر قریش کو اس کی نشانیاں بتاتا رہا۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 276، بروایت سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما۔